Auz billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Me Bashiram Kirmani, teacher GPS Shanu, Zoom Mawar. Aaj hum panchvi jabat ka urdu padhane ja rahe hain. Pyare bachcho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabak ka naam Bibi Fatima رضی اللہ تعالی عنہ. Aaj ka mauzu hai sawalat ke jawab. تو پہلے بچوں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے سبق بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھا مکمل کیا آج ہمیں اس کے سوالات کے جواب دینے ہیں تو پہلے بچوں ہم آج سوال کے جوابات دیکھنے شروع کریں گے آپ دھیان سے دیکھنا سوال آپ کے کتاب پر 72 صفحہ نمبر پر ہیں پہلا سوال ہے بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون تھے جواب بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھی سوال نمبر دو بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹوں کے نام کیا تھے جواب بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹوں کے نام امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے سوال نمبر تین پھاکے کے دوران بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کئی بار کیا واقعہ پیش آیا جواب پھاکے کے دوران جب بھی کچھ کھانے کا سامان مہیا ہوتا تو اسی وقت کوئی غریب یا مسافر گھر پر کھانے کا سوال کر دیتا تو وہ کھانا اس غریب کے حوالے کرتی اور خود ان کے یہاں پھاکا ہی رہتا تو سوال نمبر چار آخری سوال بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرب کی عورتوں کو کیا تعلیم دیتی تھیں جواب بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں ایمانداری خدمت گزاری اور محبت بھرے برتاؤ کی تعلیم دیتی تھیں تو پہلے بچوں یہ تھا سوالات کے جواب تو آپ یہ سوالات اپنی کاپی پر لکھنے ہیں صاف صاف تو یہ تھا آج کا سبق پہلے بچوں خدا حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ